इंस्पेक्टर जनरल पुलिस बलूचिस्तान मौज़म जान अंसारी साहब, इंतहाई काबिल एहतराम members of the provincial cabinet, members of the provincial assembly, एडवोकेट जनरल बलूचिस्तान पुलिस के ऑफिशियल्स और सबसे बढ़कर बहादुर, दलेर, गैरतमंद ATF के जवानों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे लिए हमेशा से ये बात एजाज़ की रही है कि मैं जब किसी भी पुलिस ट्रेनिंग स्कूल में या लॉ इन्फोर्समेंट के साथ जब इंटरेक्शन होती है तो मुझे ये एहसास होता है और ये बायस इफ्तिखार होता है मेरे लिए कि मैं पाकिस्तान के उन दलेर और गैरतमंद गाजियों के साथ मुखातिब हो रहा हूँ जिन्होंने ये रास्ता चुना है, और वो रास्ता है इस अजीम मुमलिकत की खिदमत तो हर फील्ड में रहने वाले लोग कर रहे हैं, लेकिन मुक़द्दस खून बहाना इस मुक़द्दस सरज़मीन के लिए मैं समझता हूँ कि ये आप सिलेक्टेड लोग हैं और अल्लाह ताला ने आपको इस अजीम मकसद के लिए चुना है, तो आप अल्लाह की तरफ से चुने हुए लोग हैं। और ये मुल्क जिस तरह से दहशतगर्दी की लपेट में आया है, मैं समझता हूँ उसमें जिन लोगों ने इस मुल्क के लिए खून बहाया है, वो बलूचिस्तान पुलिस से हों, ATF से हों, लेवीज़ से हों, FC बलूचिस्तान से हों, पाकिस्तान की फ़ौज से हों, या वो सिविलियन शोधा जिन्होंने इस मुल्क के लिए अपना मुक़द्दस खून बहाया है, मैं उनको इस प्लेटफॉर्म से उनको खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ और आप गाजियों को ये कहना चाहता हूँ कि आपने इस मुल्क की हिफाजत में कोई कसर नहीं छोड़नी है, और उसके लिए जैसे आज आपने खुद अहद किया है कि आप अपना लहू बहाने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे, लेकिन उससे बढ़कर वो दुश्मन जो कि बुज़दिल भी है, जो कि चालाक भी है, जो कि गैरों के, मैं इसको अक्सर कहता हूँ कि रॉ फंडेड लश्कर है, जिनको रॉ न सिर्फ फंड करती है, हॉस्टाइल एजेंसीज ना सिर्फ फंड करती हैं बल्कि उनकी ट्रेनिंग्स भी कराती हैं और उनको मासूम लोगों के कत्ल व गारत पे लगाती हैं। ऐसी लाहासिल जंग में उन आम लोगों को जहन साजी करके धकेला जा रहा है जिसका एंड कुछ भी नहीं है। आप जो मर्जी कर लें, आप जितनी मर्जी बारूद के ज़ोर पे, बंदूक के ज़ोर पे अपने नज़रिया मुसल्लत करने की कोशिश करें, ये कौम और ये सिपाह इंशाअल्लाह ताला आपके तमाम उन इरादों को नापाक करेगी, खाक में मिलाएगी। इस दलेरी के साथ मुकाबला करते आए हैं कि आज तक तो आप कुछ भी नहीं कर सके। आपने कोशिश की, हमारे ट्रेनिंग स्कूल में हमला किया, हमसे 200 जवान छीने हमसे। आपकी ख्वाहिश थी कि हमारा ट्रेनिंग स्कूल बंद हो जाए। हमारा ट्रेनिंग स्कूल आज उसी तरीके से अल्लाह के फजल व करम से चल रहा है। आपने पाकिस्तान के स्कूलों पे हमला किया और ये ख्वाहिश थी कि पाकिस्तान के स्कूल वीरान होंगे। आज पाकिस्तान के स्कूल SPK यूनिवर्सिटी पे हमलावर हुए, आप मासूम बच्चियों को शहीद किया। आपका ख्याल था कि यूनिवर्सिटी बंद होगी, आज उसकी इनरोलमेंट जो है वो पहले से डबल ट्रिपल हो चुकी है। आपने हमारे पार्कों पे हमला किया और आपका ख्याल था कि हमारे पार्क वीरान होंगे, आज हमारे पार्क आबाद हैं। आपने हमारे अस्पतालों पे हमलावर हुए, आपका ख्याल था कि हमारे अस्पताल वीरान होंगे, आज हमारे डॉक्टर्स उसी मेहनत के साथ अल्लाह के फजल व करम से लोगों की खिदमत कर रहे हैं। आपने हाई कोर्ट के वकला को शहीद किया, आपका ख्याल था कि शायद हाई कोर्ट बंद हो जाएगा, आज हाई कोर्ट आप बलूचिस्तान के आम लोगों को इंसाफ मुहैया कर रही है। तो जितनी मर्जी कोशिश कर लें, आप एक लाहासिल जंग में दाखिल हो चुके हैं। हम इंशाअल्लाह ताला आपके इस जो नापाक इरादे हैं इनको मिल के बहैसियत कौम खाक में मिलाएंगे। और आप गाजियों से ये गुजारिश है कि जहाँ जहाँ अपनी सर्विस में जाए, आपने बड़ी गैरतमंद और दलेरी के साथ ये मुकाबला करना है, और ये मुकाबला करते हुए ये सोचना है कि ये रियासत
تا قیامت کے لیے بنی ہے اور اس ریاست کے 1 انچ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے. اور اس کے لیے سب سے بنیادی چیز جو آپ نے آج فورس جوائن کر رہے ہیں, آپ کے لیے آج بڑی ایک تاریخی دن ہے. آپ نے جب جانا ہے فورس جوائن کرنی ہے تو صرف ایک چیز کا خیال رکھنا ہے کہ محنت لگن کے ساتھ سب سے بڑھ کر حب الوطنی اور ایمانداری کے ساتھ اپنے فرائض منصبی جو ہے وہ آپ نے نبھانے ہیں. جب ایمانداری آپ کے اندر ہوگی, دلیری, غیرت, شجاعت آپ کے اندر ہوگی, تو آپ نہ صرف معصوم لوگ جو معصوم شہری ہیں وہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہوں گے کہ آپ نے ان کو حفاظت کرنی ہے, آپ نے ان کی حفاظت کرنی ہے, آپ نے شاہراہوں کی حفاظت کرنی ہے, آپ نے ہمارے جو نیشنل ایسٹس ہیں ان کی حفاظت کرنی ہے, اور دہشت گردوں کی آنکھوں میں آنکھیں ملا کر ان کو چیلنج کرنا ہے, خواہ وہ دن ہو خواہ وہ رات ہو. اکوپڈ کرنا آپ کا ہماری ذمہ داری ہے, ٹریننگ دینا آپ کی ہماری ذمہ داری ہے, اور وہ ذمہ داری ہم نبھائیں گے. اور آپ نے انشاءاللہ تعالی دہشت گردوں کو دھول چٹانی ہے اور ان کو یہ پیغام دینا ہے کہ بلوچستان کے یہ سپوت انشاءاللہ تعالی سیسا پلائی دیوار بنیں گے ان ناپاک ارادوں کے خلاف. اور آپ نے جا کر دور دراز علاقوں میں لوگوں کی خدمت کرنی ہے اور ایمانداری کو اپنا شعار بنانا ہے. جو چیزوں کا صاحب آپ نے ذکر کیا, ہم بالکل, میں تمام ان چیزوں کا جنہوں نے آپ نے ذکر کیا کہ آپ کی یہ باؤنڈری وال ہے, اس پر نہ صرف اس کو اونچا کیا جائے گا, اس کو مضبوط کیا جائے گا. جیسے آپ کے ارادے مضبوط ہیں ایسے ہی انشاءاللہ یہ دیواریں مضبوط ہوں گی, اور ساتھ ساتھ ہم اس پر سولر سرچ لائٹس لگائیں گے تاکہ دن رات کوئی بھی ٹیکنیکل ایشو ہو تو وہ سولر لائٹس سولر بیک اپ کے ساتھ آپ کو وہ سپورٹ ملے. اور ساتھ ساتھ تھرمل کیمراز, ہم پورے ATF اسکول میں تھرمل کیمراز کے لیے آپ مجھے لکھیں, ہم آپ کو اپروو کرتے ہیں کہ ہم تھرمل کیمراز لگائیں گے جن کی رینج 2-2.5 کلومیٹر ہوگی, اور وہ آپ کی پوری جو بھی موومنٹ ہوگی آپ کے اسکول کے اطراف میں ہم اس کو انشاءاللہ تعالیٰ اس طریقے سے مانیٹر کریں گے. اس کے علاوہ جو بلڈنگز کا آپ نے ذکر کیا, ان شہداء کے نام جو ATF کے اسکول کے شہداء ہیں, جو ATF پاس شہداء ہیں, ان شہداء کے نام پر نہ ہم ان اسکولوں کو, ان 2 بلڈنگز کو ریپیئر کریں گے, بلکہ ایڈیشنل آپ کو کوئی بلڈنگ چاہیے تو ان شہداء کے نام پر ادھر ایک بلڈنگ بنائیں جو آپ کی ریکوائرمنٹ ہو, آپ کی ضرورت ہو. لیکن ہم ان شہداء کے ناموں پر آپ کی جو ایسٹس ہیں جی صاحب ان سب کو اپنے شہداء کے نام پر ڈکلیئر کر دیں. ان شہداء کے نام پر جنہوں نے مقدس خون بہایا ہے, ایک لمحہ ہم ان کو نہیں بھولیں. انہوں نے ہمارے کل کے لیے اپنا آج قربان کیا ہے. ان کی فیملیز جو ہیں وہ خوش قسمت فیملیز ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے شہداء دیے, لیکن ہم ان کو یاد کریں گے, شہداء کی فیملیز کی کفالت کریں گے. جیسے آپ کو پتہ ہے کہ جتنے بھی سویلین شہداء ہیں ہم نے ان کے بچوں کی کفالت کی ذمہ داری لی ہے. حکومت بلوچستان 16 سال کی ایجوکیشن جو ہے ان شہداء کے بچوں کی وہ کرے گی, چاہے وہ ڈاکٹرز بننا چاہیں, چاہے وہ انجینئرز بننا چاہیں, چاہے وہ لائر بننا چاہیں, جس مرضی فیلڈ میں جائیں. شہداء ہمارے دلوں میں بستے ہیں, ان کے بچوں کی کفالت کی ذمہ داری ہماری ہے. آخر میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں, آپ کے کمانڈانٹ کو, آپ کے جو انسٹرکٹرز ہیں ان کو شاباشی دیتا ہوں کہ انہوں نے جس بہترین انداز میں آپ کی تربیت کی ہے اور جس بہترین انداز میں آپ سے پہلے جو لوگ پاس آؤٹ ہوئے. یقین کریں کہ میں جہاں جاتا ہوں وہاں پر ATF واحد فورس ہے, باقی فورسز پہ کہیں نہ کہیں کرٹیسزم ہو رہی ہوتی ہے, کہیں نہ کہیں ان کی تعریف کرنے والے لوگ ہیں تو ان کی کرٹیسزم کرنے والے لوگ ہیں. ATF وہ واحد فورس ہے جس کی کرٹیسزم آج تک میں نے نہیں سنی ہے. اور آپ نے اس جذبے کو, اس جو آپ کی پروفیشنلزم ہے اس کو جاری رکھنا ہے تاکہ ہمارا سر فخر سے بلند رہے کہ ATF نے ہر جگہ پر بلوچستان پولیس کا سر فخر سے بلند کیا ہے, بلوچستان حکومت کا سر فخر سے بلند کیا ہے, آپ کے انسٹرکٹرز کا, کمانڈنٹ کا, IG کا, سب کا سر فخر سے بلند کیا ہے. مجھے آئندہ بھی امید ہے کہ آپ اسی محنت, اسی لگن, اسی غیرت, اسی جوش, اسی جذبے کے ساتھ بلوچستان کی, پاکستان کی خدمت کرتے رہیں گے. آخر میں سب جگہ پر جا کر آپ کو ایک ہی نصیحت کرتا ہوں کہ اے طائر لاہوتی, اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہے پرواز بے کوتاہی. پاکستان ہمیشہ زندہ باد. آپ سب کا بہت شکریہ.